अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हमाद अली है। आज बुध का दिन है, 5 फरवरी है। पाकिस्तान में आज आम तातील है। मैं इस टाइम अबू धाबी के एयरपोर्ट पे बैठा हूँ। अम, पाकिस्तान में कुछ अरसा रहा, कराची के अंदर कुछ 1 महीना के करीब मेरा वक्त गुज़रा। कराची 1 महीने के अंदर मैंने कैसा देखा, मैं आप लोगों से डिस्कस करना चाहता हूँ। मैं आप लोगों से कुछ बात करना चाहता हूँ, कुछ पूछना चाहता हूँ। 1 महीने के अंदर मैं ये परेशान हूँ कि मुझे ये लगता था कि जब अल्लाह की पकड़ आती है तो वो स्पेसिफ़िकली कोई आसमानों से पत्थर बरस रहे होते हैं, या ज़लज़ले आ रहे होते हैं, या पानी चढ़ दौड़ता है। मुझे पहले ऐसे लगता था, मगर जब तक मैं पूरा महीना कराची में रहा हूँ, मुझे अब ये फ़ील होना शुरू हो गया है कि अल्लाह की पकड़ के बहुत सारे ज़रिए हैं। आप कराची में रहें, आप कराची के अंदर हैं, आप वहाँ के ट्रैफ़िक का हाल देखें, आप ऐसा लगता है कि एक ऐसा माशरा जो पढ़ा लिखा है, तालीम है, सब कुछ होते हुए भी जहालत का एक अलग लेवल है। आपको पाकिस्तान में रहकर या कराची में रहकर ऐसा लगता है कि ये वो शहर है या ये वो मुल्क है जहाँ हर इंसान अपनी जायज़ और नाजायज़ ख्वाहिशात को पूरा करता है और उसको कोई मना नहीं है। हो सकता है कि गरीब को कभी कहीं सज़ा मिल जाती हो, मगर नॉर्मली ऐसा है, वहाँ किसी को कोई सज़ा नहीं मिलती है। पैसे दे के सारे काम किए जाते हैं। मैं हैरान हूँ उन यूट्यूबर्स पर, सहाफ़ियों पर, दानिश्वरों पर जो कराची के लिए आवाज़ नहीं उठाते हैं। मैं 1 महीना रहा, बहुत सारा यूट्यूब देखा, बहुत सारा टीवी देखा, बहुत सारा मीडिया से कनेक्ट रहा, मगर मुझे कहीं ऐसा नहीं दिखा कि किसी ने सीरियस आवाज़ उठाई हो। देखें, छोटी मोटी आवाज़ें, मुझ जैसे छोटी मोटी आवाज़ें आप लोगों को नज़र आएंगी, मगर कुछ ऐसा नज़र नहीं आएगा कि कोई अपने हुकूक़ के लिए उठ रहा हो। कराची का हाल देखें, आप जिस रोड पर चले जाएं, गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल, यूनिवर्सिटी रोड, शारा फैसल, सदर, लालू खेत, गोली मार, बफर जोन, यू नेम इट, आप जहाँ जहाँ कराची में जाएंगे, पूरा कराची इस टाइम खुदा पड़ा है। और ये अभी नहीं, ये 2-3 सालों से ऐसा हो रहा है कि कराची पूरा खुदा पड़ा है। जब उसको खोद लेते हैं, कोई लाइन डाल देते हैं, उसको बंद कर देते हैं, उसके बाद दोबारा वहाँ पर रोड नहीं डलता है। और ये हालत पूरे कराची की है। आप यूनिवर्सिटी रोड पे चले जाएं, आप जौहर का जो इलाका है वहाँ से आप चले जाएं कामरान चौरंगी की तरफ, वो बंद करके रखा हुआ है आधा रास्ता। मतलब पूरे कराची में कैओस का आलम है। मैं आपको बताऊं, ट्रैफ़िक का ये हाल है कि हर कोई ये चाहता है कि मैं सामने वाले को रास्ता ना दूं। ये कंफर्म बात मैं आपको बता रहा हूं कि एक ड्राइवर जो कराची में बाइक चलाता है, गाड़ी चलाता है, या कोई भी चीज़ चला रहा है, वो ये चाहता है कि मैं किसी को यहाँ से रास्ता नहीं दूं। और वो इस तरह पागलों की तरह गाड़ी या जो भी चीज़ वो राइड कर रहा होता है, वो इस तरह उनका इतना बुरे हालों में वो चला रहे होते हैं जैसे ये उनकी ज़िंदगी की आज ये आखिरी राइड है। ये पूरे कराची की हालत मैं आपको बता रहा हूँ। आप सफारी पार्क के पास से चले जाएं, आप कहीं से चले जाएं, पूरा कराची खुदा पड़ा हुआ है। और कोई ड्राइवर किसी भी लेवल पर, चाहे वो छोटी गाड़ी हो चाहे वो बड़ी गाड़ी हो, वो आपको रास्ता नहीं देते हैं। आप पजीरो में हो, आप डालो में हो, आप बहुत कोई लग्जरी ऑडी में हो, BMW में हो, आपको कोई रास्ता नहीं देता और अपनी फ़तह समझते हैं कि अगर किसी को रास्ता ना दे के आप चले जाएं। तो ये एक पढ़ा लिखा माशरा है, इतना पढ़ा लिखा माशरा कि जिसको पूरे पाकिस्तान का पढ़ा लिखा शहर कहा जाता है कराची। ये उसका हाल मैं बता रहा हूँ। कि आपने पूरे कराची से, पूरे पाकिस्तान से लोगों को लाकर यहाँ बसाया है। आप पाकिस्तानी, आप सिंध से हों, आप मुल्तान से हों, आप खैबर पख्तूनख्वा के कहीं से हो, आप पाकिस्तानी हैं। आपने 1.5 करोड़ के शहर के अंदर 3-3.5 करोड़ बंदा लाके छोड़ दिया है या बसा दिया है। अगर मेरे अल्फाज गलत लगे हों आपको, मैं मादरत चाहता हूँ। आपने वहाँ पर लाकर उनको रहने दिया है। आपने कोई कंस्ट्रक्शन नहीं की है, आपने कोई रोड वर्क नहीं किया है, कोई सीवरेज का निज़ाम नहीं है। दूसरे लफ्ज़ों में एक मोइंजो दाड़ो का
پلس ورژن آپ کو دیکھنا ہے تو وہ آپ کراچی کو دیکھ سکتے ہیں۔ حکومت نام کی کوئی چیز دیکھیں مجھے تو نظر نہیں آئی۔ آپ کو جو کام کرنا ہے آپ پیسے دے کے کر لیں، آپ کو پولیس روکتی ہے، سارجنٹ آپ کو روکتے ہیں، آپ پیسے دیں اور آپ نکل جائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ کو کوئی ڈاکومنٹس بنوانا ہے کراچی کے اندر، ہر شہر کے اندر، ہر آفس کے اندر، سرکاری آفس کے اندر سے لے کر ہاسپٹل، ریلوے اسٹیشن، ایئرپورٹ، آپ پیسے دیں اور آپ کا سارا کام ہوتا ہے۔ پاک فوج کے جوان قربانیاں دے رہے ہیں، وہ ہر لیول پہ قربانیاں دے رہے ہیں، مگر مسئلہ یہ کہ آپ کی جو گورنمنٹ ہے جب وہ جو آپ کی آرمی کا ساتھ نہیں دے رہی تو وہاں تو شہادتیں ہونی ہیں۔ مطلب پیسے لے کر جب سارے کام ہو سکتے ہیں تو پیسے لے کر جاسوسی ہو سکتی ہے، مخبری ہو سکتی ہے۔ دوسرے لفظوں میں کراچی برے حالوں میں ہے۔ ابھی تھوڑے دنوں پہلے ایک کانفرنس ہوئی تھی جہاں سارے بزنس مین مل کر بیٹھے تھے کراچی کے، تو وہاں پر اقبال صاحب جو تھے، احسن اقبال صاحب مسلم لیگ نون کے، ان کو جو کراچی کے بزنس مین نے کہا تھا کہ آپ مریم نواز کو ہمیں دے دیں، تو اس پہ اتنا برا لگ گیا تھا کہ بلاول صاحب نے دوبارہ کانفرنس بلائی تھی اور ان کو باقاعدہ بزنس مینوں کو ڈانٹا تھا کہ ہم دودھ کے دھلے ہوئے نہیں ہیں مگر ہم اچھے ہیں۔ مگر مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ اگر بلاول صاحب مخلص ہیں تو کراچی کا وزٹ کیوں نہیں کرتے ہیں، وہ کلفٹن سے آگے کیوں نہیں جاتے ہیں، وہ کراچی کا جو ہب ہے وہ وہاں کیوں نہیں آتے ہیں۔ میں بہت دکھی دل سے یہ بات کر رہا ہوں کہ کراچی برے حالوں میں ہے۔ پڑھے لکھے سے لے کر جو نہ پڑھا لکھا ہے وہ سب ایک ساتھ سوار ہیں۔ جس کا جو دل چاہتا ہے وہ اپنی خواہش پوری کرتا ہے، اور اس شہر کو ختم کرنے کے اندر ہر کوئی برابر کا حصہ دار ہے۔ آپ دیکھیں ابھی میں کراچی سے آ رہا ہوں، جوہر گلستان جوہر کے اوپر، جوہر موڑ کے اوپر ایک ڈمپر اور برس کی جو ریس ہوئی ہے اس کے اندر 4 سے 5 لوگ اس ڈمپر والے نے جوہر موڑ کے اوپر مارا ہے۔ 5 لوگ شہید ہوئے ہیں، دب کر ایکسیڈنٹ سے آن دا اسپاٹ مرے ہیں، اور آدھے گھنٹے بعد ٹریفک وہی اسی حال میں رواں دواں تھا جس طرح یہاں کچھ وہی نہ ہو۔ 5 بندوں کا مر جانا ایک المیہ ہوتا ہے، ایک انسان کا مر جانا ایک المیہ ہے، مگر پاکستان کے اندر، کراچی کے اندر خاص طور پہ مرتے ہیں۔ جانور بھی اتنے نہیں مرتے جتنے پاکستان میں، کراچی کے اندر لوگ ایکسیڈنٹوں سے، موبائل چھیننے سے مرتے ہیں۔ جنوری سے اب تک کے اسٹیٹسٹک میں بتاؤں آپ کو، 70 بندے ٹریفک حادثات میں انتقال ہوا ہے، مرے ہیں 70 بندے، 1000 سے زیادہ جو ہیں وہ انجرڈ ہیں، اور اتنے برے حال ہیں کہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ مطلب اتنا تو جانور بھی نہیں مرتے جس طرح کراچی کے شہری مر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس کا اینڈ کیا ہوگا؟ آپ کو ایک موبائل پہ یہاں مار دیا جاتا ہے۔ کبھی دل ہوتا تھا کہ ہم پاکستان میں آئیں گے، پاکستان میں آ کر واپس رہیں گے، باہر پڑھا لکھا، ایک دل ہوتا تھا کہ انشاءاللہ جرنلزم پڑھنے کے بعد کراچی میں، پاکستان میں جرنلزم بنیں گے، جرنلسٹ بنیں گے۔ مگر اب یقین کریں، میں توبہ کرتا ہوں کہ میرا اچھا فیصلہ تھا کہ میں پاکستان نہیں گیا، اور میں آتا ہوں، گائے بگائے آتا ہوں، دیکھتا ہوں، مگر افسوس کے ساتھ آج جو میں ولاگ کر رہا ہوں میں دکھی دل کے ساتھ کر رہا ہوں کہ پاکستان کا شہر کراچی، تمام اداروں کو پتہ ہے، تمام حکومتی ارکان کو پتہ ہے کہ یہ سونے کی مرغی ہے۔ یہ روزانہ وہ مرغی کاٹتے ہیں، روزانہ کھاتے ہیں، روزانہ سو جاتے ہیں، اور بیان دے دیتے ہیں کہ کراچی میں سب کچھ اچھا ہے۔ اگر کراچی میں سب کچھ اچھا ہے تو اللہ کرے جس طرح یہ لوگ جس طرح جانوروں کی طرح روڈوں پہ مر رہے ہیں، میں بددعا نہیں دیتا، مگر کاش آپ لوگ بھی کبھی یہ دیکھیں، اس کو سفر کریں کہ کیا ہوتا ہے ٹریفک میں پھنس جانا، لوگوں کو مر جانا، اپنوں کی موت دیکھنا، یہ حالات ہیں۔ اس ٹائم بہت کچھ ہے کہنے کو، میں راستے میں لکھتا ہوا یہی آ رہا تھا چیزیں، شاید میں وہ نہ بول پاؤں جو میں نے لکھی، مگر یہ حقیقت ہے، جو میرے دل کی آواز ہے میں نے آپ لوگوں تک پہنچائی ہے۔ اللہ کرے میری آواز آپ لوگ تک پہنچے، آپ لوگوں کے کانوں پہ جور ہوں گے۔ آپ کچھ نہیں کر سکتے، آپ خالی اتنا کر لیں کہ ہر کسی کو راستہ دینا شروع کر دیں، ایک گاڑی کو راستہ دے دیا کرے، تو شاید ہماری جو اموات ہو رہی ہیں یہ کم ہو جائیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ابوظہبی ایئرپورٹ پہ، باقی بات انشاءاللہ ڈبلن ایئرپورٹ پر کروں گا۔ جا رہے ہیں، خوش رہیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔